أعظم الله أجورنا وأجوركم بمثابنا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ناظرین کرام، دنیا بھر کی طرح ضلع کرگل کے گوشہ و کنار میں بھی محرم الحرام کے سلسلے میں جگہ جگہ جلوس عزا اور مجلس عزا منعقد کیا جا رہا ہے. اس مناسبت پر سب ڈویژن سانکو کے ہمری تھزگام علاقے میں آج جلوس عزا برآمد کیا جا رہا ہے. ان جلوسوں میں ہزاروں کی تعداد میں عزادار شرکت کر رہے ہیں. یہ جلوس سب ڈویژن سانکو کے تھزگام علاقے میں مختلف مقامات اور مختلف محلوں سے برآمد کیا جا رہا ہے. اس وقت ٹھیک میرے جو پیچھے آپ جلوس دیکھ رہے ہیں، یہ جلوس بلکو علاقے سے برآمد کیا گیا ہے اور یہ ہمری امام باڑے میں اختتام پذیر ہوں گے. اسی طرح تھزگام سائٹ سے بھی ہزاروں کی تعداد میں جلوس برآمد ہو کر اسی امام باڑے میں اختتام پذیر ہوگا، جہاں پہ علماء کرام اس دن کی اہمیت پر اور مقصد کربلا و امام حسین کے اہداف و مقاصد پر روشنی ڈالیں گے. نہ صرف سب ڈویژن سانکو کے مختلف علاقوں سے بلکہ ٹی ایس جی بلاک سے بھی دستجات کی شکل میں عزادار یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں عزادار شرکت کر کے آج امام حسین علیہ السلام اور ان کے 72 جان نثاروں کو شاندار خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. تو ناظرین، اس وقت ہم یہاں پہ ہمری محلے میں پہنچے ہیں. یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں عزادار نوحہ خوانی و سینہ زنی کرتے ہوئے اس جگہ پہ جمع ہے. تو شبیہ تابوت یہاں سے برآمد کرنے کے علاوہ زلجنا بھی اس جلوس میں شامل ہے. جلوس زلجنا بھی یہاں پہ موجود ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں عزادار موجود ہے. اس کے علاوہ خواتین کی بڑی تعداد بھی موجود ہے جو الگ دستجات کی شکل میں مردوں کے پیچھے پیچھے، ابھی مردوں سے کافی فاصلے پر ہے. تو اس کے علاوہ یہاں پہ مختلف مقامات پر تبرکات کا بھی اہتمام کیا گیا ہے، سبیلوں کا بھی اہتمام کیا گیا ہے اور لوگوں کو کھانے پینے کا بھی انتظام رکھا گیا ہے. سقبت اسنان لانگاز جنتا میڈیا حضرات اللہ تشکر عرض بیت دیر گیب نا نچی کی مجلس کو آٹ محرم نہ کی دچک نہ یکما چک نہیں ہے سیالو ایک دو سال من جناب سنن اللہ قدیم زمانے انونا آٹ محرم اچھی جلوس شین چک اللہ کے فضل و کرم سے در سکپا دے جلوس کو آٹ محرم میں برقرار ہو جناب اور یہ مجلس پہ انو نہ کی یا کھر کھور ان سے شرکت میں بات سانکو بلاک سب ڈویژن یا سانکو سب ڈویژن ٹی ایس جی بلاک برسو بلاک سرو تمام یہ علاقوں گامیہ نونا یہ آٹھ محرمہ یہ ہمریم ضربت پی جگہ کا گامہ جمسوں سے یہ آزاداری حسین برپا با جنابیاں سہولیات مانا ہر سہولیات مہیا یکس یکس نگاس ایڈمنسٹریشن لا تشکر عرض بیت خوئنس کے میڈیکل پی حتائین کی بیمو خورنگ در سکپا یہ کا دکھ سے یہ آزاداری اتخان کن لا خدمت بینچی دکھ سے ودونا پیچی کن لا خوئنس کی کچھوش فراہم بستان خوئنس گیون یعنی خدمت بستان دون گاما تشکر عرض بیت
कि खुंस ग्यू चिक नचा हर साल ना कि दिची साल पुचा में नचा हर साल खुंस ग्यू चुका कि मौके का मेडिकल पाइन ना खोरांग सुइन ना फूड पाइन ना तलपाल लो थुकी मन पुखुंस नचा फराहम बसे यानु चीर गोस पैद पे सामान उंगा मा खुंस फराहम बाद खुंगा मा तशक्कुर आरज बेत वदूना कि मजलिस पे नु शिरकत बस खान टेजी ब्लाक सब डिविजन सांकू बरसो ब्लाक सुरु ब्लाक ग्यून गंगमी फरदन फरदन लंगाचस नची तमाम अवामी तरफ से मोमिनी तरफ से आशिकान हुसैन तरफ से यानी खुआ खिदमत बायत पे खुँ मौके फराहम बसंग दो नस्बल लंगाचस नी थिल न खुँ गंगमा तशक्कुर अरज बे जनाबिया। मकामी कौमी और बैनुल अक्वामी खबरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।